أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے فرینڈ، کیونکہ یہ گیم سے ریلیٹڈ ویڈیو ہے. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ پبجی موبائل گیم کس طرح ڈاؤن لوڈ کی جاتی ہے. تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ نے پلے اسٹور کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس میں لکھنا فرینڈ PUBG. پھر آپ نے تو فرینڈ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ لکھ دیا PUBG. یہ دیکھیے، یہ فرینڈ گیم ہے. آئی تھنک 2 GB کی گیم ہے. تو اس کو اپنے یہاں سے ہم چیک کر لیتے ہیں. 2 GB کی فرینڈ یہ گیم ہے. اپ ڈیٹ ہوئی تھی 4 جنوری 2019، اینڈ اس کا ورژن ہے اب 0.13.0. اس کے بعد فرینڈ یہ والی گیم، اس کو کس طرح کرنا ہے آپ نے ڈاؤن لوڈ، اس کو آپ نے انسٹال پہ کرنا ہے. یہ دیکھ لیں، دس ایپ از ویری لارج. یہ کہہ رہا ہے یہ ایپ بہت بڑی ہے. وہ اپنے وائی فائی سے یا ڈیٹا سے ڈاؤن لوڈ ہوگی، تو ہم اس کو پروسیس کرتے ہیں. اس کے بعد یہ ہو جائے گی، لیکن یہ سلو سلو ہوگی فرینڈ. یہ تقریباً گھنٹے میں ہو جائے گی فرینڈ. تو اس طرح سے فرینڈ آپ PUBG کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اونلی ایک کلک پر، کیونکہ ون کلک، یہ ون کلک، نیکسٹ یہ بھی سٹارٹ ہو گیا فرینڈ. تو امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیں. اللہ حافظ.